بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بیٹا کیا حال ہے؟ الحمدللہ. سر آپ بزی تو نہیں ہیں؟ میں فارغ کبھی ہوتا ہی نہیں، اللہ رحم کرے نہ ہی فارغ ہوں. میں نے آئندہ سے دعا سیشن میں اسپیکر آن کر کے بات کروں گا، چونکہ یہاں پر تو زیادہ تر لوگ جو ہے نا وہ جو یہاں بیٹھے ہوتے ہیں وہ میجورٹی سیلف کانشیس ہوتے ہیں، یا وہ بولتے نہیں ہیں یا گھبراتے ہیں بات کرنے سے، کوشچنز ان کے اندر ہوتے ہیں. تو جو پرانے لوگ ہیں ان کے میسیجز اگر میں آپ کو پڑھاؤں. میں نے سر صرف یہ پوچھنا تھا، آپ کا اسپیکر فون پہ ہے؟ فون دیٹس اوکے. میں نے سر آپ سے صرف یہ پوچھنا تھا کہ از دیئر سم تھنگ یو کین ریکمینڈ؟ مجھے اجازت ہے، آئی وانٹ ٹو ریڈ دا قرآن، مطلب آئی ہیو نیور ڈن اٹ، آئی ہیو نیور انڈرسٹوڈ اٹ. میں نے میڈیکل کتابیں پڑھتی رہی اینڈ آئی جسٹ وانٹیڈ کہ you recommend that. I want to do something to sort of understand things better. So do you recommend any particular author ya phir person jiski main padhun? Kyunki I just sort of Quran ka to author ek hi hai, main usi ko recommend karta hu. Ji sir, Quran ka author to Allah hai. To سر وہ جو آپ کہتے ہیں کہ اللہ بھی قرآن اپنے طریقے سے بتائے گا، لیکن وہ تو بتاتا ہے. وہ آپ کو جس دن میں آپ سے ہی بات کر رہا تھا، وہ قرآن کریم آپ اور آپ کے میاں ہی میرے لیے رائے تھے، جو تجوید کے ساتھ مختلف کلرز میں جو پرنٹڈ تھا، تو وہ پیک ویسے ہی میرے پاس پڑا ہوا تھا. اور میں وہ آپ سے بات کرتے ہوئے اس کو بک کی فارم میں ہاتھ میں پکڑا ہوا تھا، اور ایسے ایسے اس کو کر رہا تھا بات کرتے ہوئے کہ اس کا ایک بت بنا لیا تم لوگوں نے، اور اس سے آگے چلو اور اس کی بات کو سمجھو اور جو اس کا مالک ہے اس تک پہنچو، اور پھر اس کی تفسیر وہ خود کرواتا ہے. وہ جو بھی میں نے بولا، وہ شاید ویڈیو پڑی ہے، میں نے کل اس کے نیچے کامنٹس دیکھے. وہ ایک قادری صاحب ہیں انڈیا سے، وہ میرے سے کافی پیار کرتے ہیں. نہیں میں نے تو کوئی ڈبیٹ کی نہیں، مجھے ڈبیٹ آتی نہیں ہے، ڈبیٹ میں کرتا نہیں ہوں، اللہ پہ کوئی کیا ڈبیٹ کرے گا. تو میں نے اس کے اوپر ان کے کامنٹس پڑھے اور ان پہ بڑا پیار آیا مجھے، کیونکہ وہ میرے پیار میں کہہ رہے تھے سارا کچھ. وہ الحمدللہ وہ بیسیکلی میرے لیے کنسرن تھے کہ کوئی میرے پہ بلاسفیمی کا یا قرآن کی بے حرمتی کا یا اللہ میاں کی شان میں گستاخی کا کوئی فتویٰ نہ لگ جائے، کیونکہ وہ کتاب جس طرح میں نے پکڑی ہوئی تھی ظاہری طور پر بھی اس کا احترام لازم ہے اور بالکل لازم ہے. لیکن میں جو بات کر رہا تھا اور جس جذبے میں جس طریقے سے آپ سے کر رہا تھا، کیونکہ میں تو ہوش کا بندہ نہیں ہوں، موسٹ آف دا ٹائمز اپنی پاگل پن میں ہوتا ہوں، تو وہ مجھے پتہ بھی نہیں چلا کافی عرصہ. اب جب میں نے پڑھا تو دین آئی ریئلائزڈ کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، حالانکہ دوسرے لوگ ان کے ساتھ ڈبیٹ کر رہے ہیں یا انہیں غلط کہہ رہے ہیں. انہوں نے بہت بڑے بڑے علماء کے اور صوفیاء کے نام نیچے لکھ دیے، تو مجھے شرم بھی آئی کہ وہ میرا کس سے، میں تو ان میں سے تقریباً سارے ہی سادات تھے، تو میں تو ساری زندگی بھی لگا رہا ہوں، ساری زندگی بھی لگا رہا ہوں نا، تو اگر پاس بھی ہو گیا تو میں سادات کی جوتی کے برابر ہوں، تو 33 مارکس میرے بنیں گے پاسنگ مارکس، ٹھیک ہے؟ اور سادات کے بچے کے پیدائش پہ 33 مارکس ہوتے ہیں. یہ میرا کانسیپٹ ہے، میں مذہب نہیں بتا رہا، میں اپنا کانسیپٹ بتا رہا ہوں جو میں سمجھتا ہوں. تو وہ تو وہاں سے سٹارٹ لے رہا ہوتا ہے، آگے اس کا وہ جانے، اس کا اللہ جانے. اللہ نے انہیں پاکی عطا کی اور پھر انہیں ساتھ یہ شرط بتا دی کہ وہ نماز قائم رکھیں اور قربان ہوتے رہیں، یہ قربانی دیتے رہیں. اس کا میننگ بھی اپنا اپنا ہے، جتنی کسی کو سمجھ آئے. تو وہ بک میں نے بک فارم میں سے پکڑا ہوا تھا، اور جیسے بھی میں بات کر رہا تھا تو وہ میں نے ڈبیٹ پڑھی. اب آپ جو کہہ رہے ہو، بڑی خوبصورت بات کر رہے ہو کہ میں نے ڈاکٹری کی بڑی بڑی کتابیں پڑھ لیں اور قرآن کے لیے وقت نہیں ملا. تو قرآن کی جو سمجھ بیٹا 40 پہ آنا شروع ہوتی ہے، وہ اس کی مرضی سے ہی آتی ہے، وہ آ جائے گی جب آپ شروع کرو گے. ہاں مجھے پتا ہے. نہیں وہ پکڑا ہی اس نے آپ کو اسی لیے ہے نا، وہ آپ کو مختلف ٹیسٹوں میں لے کے آتا ہے، اور اس کے بعد جب آپ کا ٹائم آتا ہے تو آپ کے اوپر اصل معنی بھی وہ کھولنا شروع کرتا ہے جو آپ کے لیے ہیں.
ठीक है, जो पर्टिकुलर आपके लिए है ना, जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे तो कुरान नाजिर हुआ, लेकिन आगे ये सारी इंसानियत के लिए अब है, उन्होंने तो वो उसके लिए जो कुर्बानियां, जो कष्ट, जो मुसीबतें उठानी थी उठाई, और ये बुक की फॉर्म में किताब मजीद, बुजुर्गी वाली किताब हमारे हवाले कर गए, और खुद वो किताब मुबीन है, मैं कहता हूँ तो खुली किताब उनकी जिंदगी सारी, तो अपने अमल से सीरत से उन्होंने बता भी दिया कैसे है। आगे से हम में से तो एक भी उनके लेवल पे तो कोई सारी जिंदगी नहीं हो सकता, ना उसको उस तरह समझ सकता है, ना उस तरह अल्लाह तक कोई पहुंच सकता है, ये भी मेरा कॉन्सेप्ट है। मैं सारी कोशिश करता भी रहूंगा ना, तो कल भी मैं कहीं इंटरव्यू दे रहा था तो उसने कहा जी आपने अल्लाह को कैसे पाया, तो वो मैं उन्हें बता रहा था अपनी लाइफ स्टोरी, उसमें कहीं मैंने लफ्ज़ बोला कि तो इस तरीके से होता हुआ था, उस दर्द का टीका जो मुझे लगा उससे होते हुए मैं अपने अल्लाह तक पहुँचा, तो मैं अपने अल्लाह तक पहुंचा, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।